بہت شکریہ صافی دوستو، قائد اعظم اشرف نے جو بھی کلمات گزارشات کی آپ کی خدمت میں، ہم سب متفق ہیں اس سے۔ ایک بڑا اہم بات جو پچھلے دنوں آپ کی نظر سے بھی گزرا ہوگا کہ پرائم منسٹر عمران خان اور ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل عبدالغفور نے کہا تھا کہ فوج کے یعنی اس سال یعنی بجٹ 2019-20 میں فوج کے اخراجات میں اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور ابھی ہم کو دیکھنا ہے کہ ان پیسوں سے جو فوج کے اخراجات وہ نہیں دے رہے ہیں، اور ان کے سٹیٹمنٹ کے مطابق یہ پیسے جو بچت ہوں گے فوج کے اخراجات سے، یہ بلوچستان اور فاٹا کے ترقی پر یہ پیسے لگائے جائیں گے۔ تو اب ہم اس کے بھی منتظر ہیں، اور ہم دیکھنا چاہیں گے کہ کتنا پیسہ آئے گا فاٹا اور بلوچستان میں، اور یا عوام کے فلاح و بہبود پہ اس پیسے سے کتنا پیسہ خرچ ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ۔ میرے خیال میں جس طرح ملک صاحب نے فرمایا، اس سے قبل بھی موزی صافی حضرات ہم یہاں پہ پریس کانفرنسز کرتے رہے، اور ہمیشہ پریس کانفرنس میں ہماری جو سابقہ پی ایچ ڈی پی تھی وہ موضوع رہا، اور جب سے میرے خیال میں 9 مہینے سے 10 مہینے سے یہ حکومت بنی ہے، تو ہماری اپوزیشن کے دوستوں نے سابقہ جو پی ایچ ڈی پی 2018-19 تھا، اس کو ستمبر میں میرے خیال میں اسمبلی میں لا کر اس پہ بحث کیا کہ وقت کم ہے، ایک طرف سے یہ پی ایچ ڈی پی عدالتوں میں ہے، اور دوسری طرف سے جو حکومت کا رفتار ہے کام کرنے کا وہ بڑا سست جا رہا ہے، اس لیے یہ سابقہ پی ایچ ڈی پی کے لیپس ہونے کا خدشہ ہے۔ اور آج آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ آپ سب کے سامنے جس طرح اپوزیشن کی حکمت عملی تھی، وہ پی ایچ ڈی پی کی جو میرے خیال میں 80% رقم تھی وہ لیپس ہو چکی ہے، اور آنے والا جو موجودہ بجٹ بننے والا ہے، جو پی ایچ ڈی پی بننے والا ہے، اس میں بھی حکومت کی طرف سے ایک غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ ہب جو پی ایچ ڈی پی بننے جا رہا ہے، سننے میں یہ آیا ہے کہ بجائے اس کو کہ بلوچستان کی اس پسماندہ علاقوں کو مد نظر رکھ کر ان کے لیے ترقیاتی اسکیم ترتیب دیا جائے، بلکہ پی ایچ ڈی پی میں جو لوگوں جو ہمارے ایم پی ایز یا منسٹر حضرات کو جو رقم نوازنے کی کوشش ہو رہی ہے، اس میں ان کی وہ جتنی بھی جن کی دسترس ہے وہ اتنا ہی رقم حاصل کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ جس طرح ملک صاحب نے کہا کہ حکومت کی طرف سے اپوزیشن کو یہ دعوت دی گئی تھی کہ آپ آئے ہمارے ساتھ بیٹھے، اور اپنے علاقوں میں 15 کروڑ روپے جو ہے آپ نشاندہی کرے کہ وہ اسکیمات جو آپ کے علاقے میں ہونے ہیں، تو سننے میں یہ آیا ہے کہ حکومتی اراکین میں ہر شخص میرے خیال میں 60 کروڑ روپے اس کو نوازنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور سب سے جو فکر کی بات ہے، جو لمحہ فکریہ ہے، اس میں وہ غیر منتخب نمائندے جن کے لیے باقاعدہ اسمبلی میں ایک قانون بنایا گیا، وہ لوگ جو آ رہے ہوئے تھے ان کو ایک دفعہ اسپیشل اسسٹنٹ بنایا گیا اسمبلی میں قانون بنا کے۔ آج کابینے کی میٹنگوں میں جس طرح ملک صاحب نے فرمایا کہ کوئٹہ ڈیولپمنٹ جو پیکج ہے، اس میں اپوزیشن کی طرف سے جو 5 نمائندے الیکٹڈ نمائندے ہیں، ان کی نمائندگی اس میٹنگ کے اندر نہیں ہے، لیکن وہ غیر منتخب نمائندے اس میں بیٹھ کر کوئٹہ ڈیولپمنٹ پیکج کی پہ بات کرتے ہیں۔ اور ساتھ ہی یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ ان میں ہر اسپیشل جو اسسٹنٹ ہے اس کو 10 سے 15 کروڑ روپے نوازنے کی بھی کوشش ہو رہی ہے۔ میرے خیال میں یہ بلوچستان کی جو موجودہ صورتحال ہے، ان حالات میں ایک بہت بڑی خوشحالی چلی رہی، اور بلوچستان اسمبلی میں اپوزیشن نے خوشحالی پہ بھی طویل بحث کی، اور اس وقت بھی یہ طے پایا کہ ایک کمیٹی بنایا جائے جو خوشحالی کے حوالے سے مرکز سے بات کرے کہ جو بلوچستان کے زمینداروں کو، مالداروں کو اور دیگر لوگوں کو جو نقصانات ہوا ہے اس کے ازالے کے لیے وفاق سے بات کرے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس پہ آج تک حکومت نے ایک کمیٹی بھی نہیں بنائی۔
اور جس طرح سیندک پروجیکٹ پہ اسمبلی میں بات ہوئی اور اس کے لیے بھی ایک کمیٹی بنائی گئی, اس میں مختلف پارٹیوں کو نمائندگی دی گئی, اپوزیشن کے دوستوں کو بھی, لیکن آج تک میرے خیال میں اس کمیٹی کی ایک میٹنگ بھی نہیں ہوئی. تو اب بھی یہ موجودہ حکومت جس طرح لیویز کے حوالے سے ایک دفعہ اسمبلی میں بھی ایک بہت لمبی طویل بحث چڑھی, اور جس کے بعد وزیر اعلیٰ نے اسمبلی فلور پہ آ کے یہ کہا کہ لیویز کو جو ہے پولیس میں ہم لوگ ضم نہیں کریں گے, بلکہ لیویز کو ٹریننگ دے کر جدید جو آلات ہے ان سے ان کو باقاعدہ ٹریننگ دی جائے گی اور ان کے مطابق لیویز کو ٹرینڈ کیا جائے گا, ان کے لیے بہت خطیر رقم رکھی ہوئی ہے. لیکن اسی اسمبلی میں دو تین اجلاس کے بعد آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ لیویز کے جو تین اضلاع میں کوئٹہ ہے, ایک گوادر ہے, اور میرے خیال میں تیسرے لسبیلا, یہ تین اضلاع میں جو لیویز تھے ان کو باقاعدہ نوٹیفائی کر کے ان کو ختم کیا گیا ہے. تو اس لیے آج جس طرح اپوزیشن کی ہماری میٹنگ ہوئی, ہمارے یہ خدشات تھے اور ہم نے جو موجودہ اسمبلی کی اجلاس جو ریکوزٹ کیا ہے اس میں یہی تین چار نکات ہیں, جس میں سب سے پہلی بات جو ہے پی ایس ڈی پی, یہ آپ کی سابقہ اور موجودہ بجٹ ہے. دوسری ہماری لیویز کو پولیس میں ضم کرنا, امن و امان اور بی ڈی اے کے جو مسائل ہیں 12 تاریخ کو, اس پہ ہم لوگ انشاءاللہ بھرپور بحث کریں گے. اور ساتھ ہی ہم حکومت کو یہ ہرگز اجازت نہیں دیں گے کہ حکومتی غیر منتخب اراکین, جو میرے خیال میں ار حلقے میں آج انہوں نے اپنے نمائندے انہوں نے بنائے ہیں, اور یہ موجودہ آنے والا جو پی ایچ ڈی پی ہوگا, یہ رقم ہوگا, اس کو اڑپ کرنے کی ایک جو سازش ہو رہی ہے, اپوزیشن اراکین نے آج فیصلہ کیا ہے کہ اس کا کسی بھی طرح ہم ان کو جو ہے اجازت نہیں دیں گے. تو انہی الفاظ کے ساتھ آخر میں ایک دفعہ پھر تمام صحافی حضرات, میں اپنی طرف سے, اپنی پارٹی کی طرف سے, اپوزیشن کے دوستوں کی طرف سے آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں.